آج ہم آپ کی میلاد کے دن کھلے چار مینار کے دامن میں ٹھہر کر یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی تہذیب کو ختم کر دیا ہے, آپ کے لائے ہوئے اخلاق کو ختم کر دیا ہے, آپ کی دی ہوئی انسانیت کو ہم نے مسمار کر دیا ہے, آپ کی لائے ہوئے جام محبت کو ہم نے پینا چھوڑ دیا ہے. یا رسول اللہ دیکھ لو, آج میلاد کے دن ہم یہ مظاہرہ کر رہے ہیں, ہم پھر وہی جاہل وہی شریر وہی بد مزاج وہی بد خصلت بن گئے ہیں جو آپ کی آمد سے پہلے مکے کے انسانوں کا حال تھا. ایسی حرکتیں کر رہے ہیں, منہ دکھانے کے لائق امت نہیں رہی ہے. نبی کی میلاد ہوئی, یہ وہ شہر حیدرآباد جس کو مدینۃ الاولیاء کہا جاتا ہے, یہ وہ حیدرآباد جس کی اولڈ سٹی, اللہ کی قسم یہ مرکز علم ہے, یہ مرکز روحانیت ہے, یہ وہ مرکز ہے جس کی گلی گلی میں اللہ کا ولی آرام کر رہا ہے. یہ حیدرآباد اور اس کا پرانا شہر یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ایسی جامعہ قائم ہیں. اللہ کی قسم کان کھول کے سن لو مسلمانوں, آج پورے ایشیا میں, پورے ایشیا میں, میں صرف ہندوستان کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں 14 ممالک کا دورہ کیا, میں جانتا ہوں, میں نے دیکھا ہے, میں نے تحقیق کی ہے, پورے ایشیا میں اتنی قدیم جامعہ اللہ کی قسم نہیں ہے جتنی قدیم جامعہ میرے مصطفیٰ کے فرمان پر حیدرآباد دکن میں قائم ہوئی. اتنی عظیم جامعہ جس کی شاخیں, جس کے پھل و پھول ہر مسجد کے ممبر و محراب میں پھیرے ہوئے تمہیں ملیں گے. اس شہر کے اندر آقا کی میلاد کے دن ایسا منحوس ناچ ناچا گیا, پوری امت کے علماء کو, پیروں کو, اہل سنت کے دانشوروں کو شرمسار ذلیل و خوار کیا گیا. چھچورے پٹے نالائق گاڑیاں لے کے آگے آوارہ کر دی, اپنی زلالت اپنی شرارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دنیا کو یہ بتلا رہے ہیں یہ میلاد النبی کا جشن ہو رہا ہے. بدبختی ہے تمہاری کہ تم نے اپنے نبی کو نہیں سمجھا, اس لیے ایسے شریر انداز میں تم میلاد منانے پر آمادہ ہو گئے ہو. نادانو, تم نے جو حرکتیں کی ان حرکتوں سے میرے آقا کو خوشی نہیں ہوئی, تمہاری ان حرکتوں سے مدینے والے نبی کو تکلیف پہنچی ہے. نبی کو اسی زمانے میں اسی دور میں بلایا گیا جہاں پر ایسی ہی ذلیل و ذلالت والی حرکتیں ہوا کرتی تھی. نبی آئے انسانیت سکھانے کے لیے, اخلاق سکھانے کے لیے, تہذیب سکھانے کے لیے, تمدن بتانے کے لیے, احترام بتانے کے لیے, انسانیت کو اچھی راہ دکھانے کے لیے, اور سارے شیاطین اپنے بدبختی اور منحوسیت کا راستہ اختیار کر کے بتلا دیا کہ یا رسول اللہ آج ہم آپ کی میلاد کے دن کھلے چار مینار کے دامن میں ٹھہر کر یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی تہذیب کو ختم کر دیا ہے, آپ کے لائے ہوئے اخلاق کو ختم کر دیا ہے, آپ کی دی ہوئی انسانیت کو ہم نے مسمار کر دیا ہے, آپ کی لائے ہوئے جام محبت کو ہم نے پینا چھوڑ دیا ہے. یا رسول اللہ دیکھ لو, آج میلاد کے دن ہم یہ مظاہرہ کر رہے ہیں, ہم پھر وہی جاہل وہی شریر وہی بد مزاج وہی بد خصلت بن گئے ہیں جو آپ کی آمد سے پہلے مکے کے انسانوں کا حال تھا. یہ ہمارے نالائقوں کی وجہ سے, یہ ہمارے چند چچوروں کی وجہ سے یہ کچپندوں کو موقع ملا ہمارے خلاف بولنے کا, یہ چچوروں کو موقع ملا ہمارے خلاف بولنے کا, ان کے اندر ایک نئی زندگی آ گئی, اٹھ کے کھڑے ہو گئے, دیکھو سننی ایسا ہوتا ہے سننی آ گئے. ان نادانوں کی ان نادان حرکتوں کو نہ کسی کوئی سنی عالم پسند کرتا ہے, نہ کوئی سنی مولوی پسند کرتا ہے, نہ کوئی سنی پیر پسند کرتا ہے, نہ کوئی خانخواہ پسند کرتی ہے, یہ نادان ہے. اور ہم ان نادانوں سے کہتے ہیں خدا را ایسا جشن میلاد مت بناؤ جس سے آمینہ کی روح کو تکلیف پہنچے, آمینہ کے لال کی روح کو تکلیف پہنچے.
ایسا جشن میلاد مت مناؤ جس سے پوری انسانیت شرمسار اور ذلیل و خوار ہو جائے۔ ایسا جشن مت مناؤ جس جشن میں انسانیت ختم اور شیطانیت کا راز چلنے لگے۔